سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر مسیحی تحریک بیداری کے مرکزی جنرل سیکرٹری ایمانوئل نواب ایڈوکیٹ کی جاری کردہ پریس ریلیز کے مطابق ملک بھر میں مسیحی تحریک بیداری کی تنظیم سازی کا آغاز ہو چکا ہے۔ ضلع گجرات میں بھی جلد تنظیم سازی کر کے ضلع عہدیداروں کے ناموں کا اعلان کر دیا جائے گا۔ مرکزی چیئرمین ڈاکٹر عادل گوری 3 مئی کو گجرات کا تنظیمی دورہ کریں گے، جس میں وہاں سیاسی، سماجی اور مذہبی رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے۔ مرکزی قیادت یونس بھٹی، شہزاد عمران سوہترا، ناصر نیر، نصیر کھوکھر، جان محبوب، ڈاکٹر ایلون جان سیموئل، روشی گوری نے مسیحی تحریک بیداری کو قومی سطح پر مسیحیوں کی نمائندہ جماعت بنانے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔